بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آسٹریلین کرکٹ ٹیم کی کپتان ایرون فنچ نے بھی پاکستانیوں کو لاجواب کیا شاندار خوشخبری سنا دی۔ السلام علیکم دوستو، آج کے زیر نظر ویڈیو میں آپ بھائیوں کو اسی بارے میں بتائیں گے، مگر مزید تفصیلات کی طرح بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ پاکستان سپر لیگ پی ایس ایل کی بڑھتی ہوئی مقبولیت دنیا کرکٹ میں طوفان برپا کر چکی ہے اور حال ہی میں متعدد بین الاقوامی کھلاڑیوں نے لیگ میں کھیلنے کے لیے اپنی دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ کیوی اوپنر مارٹن گپٹل اور آسٹریلین مڈل آرڈر بلے باز عثمان خواجہ پی ایس ایل سکس میں پہلی بار حصہ لے رہے ہیں۔ بہت سارے بین الاقوامی ستاروں نے پی ایس ایل میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا تو آسٹریلیا کے وائٹ بال کپتان ایرون فنچ بھی ٹورنامنٹ میں حصہ لینے کے خواہ ہے۔ 34 سالہ ایرون فنچ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم انسٹاگرام پر سوال و جواب کا سیشن کیا، جس میں ان سے مستقبل میں پی ایس ایل میں حصہ لینے کے منصوبوں کے بارے میں پوچھا گیا۔ فنچ نے اس سوال کے جواب میں کہا، امید ہے ایک دن، مطلب کہ انہوں نے خواہش کا اظہار کیا کہ میں بھی پاکستان سپر لیگ کھیلنا چاہتا ہوں اور ایک دن ایسا آئے گا کہ جب میں پاکستان سپر لیگ کھیلتے ہوئے اپنے چاہنے والوں کو اپنے بلے سے خوش کروں گا۔ امید ہے دوستوں کہ آج کے مختصر ویڈیو بھی آپ بھائیوں کو پسند آئی ہوگی۔ ملتا ہے کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔